बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख्वाबों की दुनिया का हकीकी दुनिया से गहरा ताल्लुक होता है। कहते हैं जो हमारे शऊर और लाशऊर में कहीं दफन हो वो हमारे ख्वाब की शक्ल इख्तियार कर लेता है। इनमें से कुछ याद रह जाते हैं और कुछ जहन से महव हो जाते हैं। कुछ बरस पहले मैंने एक ख्वाब देखा था जो दिमाग में नक्श है, पर इस अजाब ख्वाब का जिक्र करने से पहले अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाना चाहता हूँ। हमारा घराना कुल 3 अफराद पर मुश्तमिल था। एक मैं, दूसरे मेरे अब्बा और तीसरी मुझे जन्म देने वाली जन्म चली मेरी माँ। अब्बा गवर्नमेंट स्कूल में हेडमास्टर थे, अम्मा घरदारी के कामों पर मामूर थीं। मैं उनकी इकलौती औलाद था। उन्होंने मेरा नाम सिकंदर रखा था। मुझे प्यार से शहजादा कहा जाता था। मैं उनकी ज़िंदगी का मरकज़ था। दोनों अपनी बिसात के मुताबिक मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करने में मगन रहते थे। अम्मा अब्बा ज़िंदगी के पेचो खम से कभी ना घबराते थे। बस उनकी बदहवासी काबिल दीद तब होती जब मुझे किसी चोट, बीमारी या तकलीफ का सामना करना पड़ता। बीमारी की हालत में कभी एक हकीम के तो कभी दूसरे के लिए फिरते। दवा दारू के साथ साथ दुआओं का सिलसिला भी जोर पकड़ता। घर के पास जो मज़ार था वहाँ चादर चढ़ाई जाती। अगर चादर चढ़ाने के लिए रकम नाकाफ़ी होती तो फूलों की पत्तियों पर इक्तफा कर लिया जाता। मेरी सेहत के लिए मन्नत मांगी जाती। जालियों पर बंधे काले धागों में एक और धागे का इजाफा यकीनी हो जाता। वो अपनी बिसात के मुताबिक खैरात करते। कोई तेल की मालिश करने को कहता तो मेरे जिस्म से तेल के भभके आते रहते। पानी में जड़ी बूटियों को उबालकर मुझे पिलाया जाता। इस हाल में उनका जगराता यकीनी हो जाता। दुपट्टे के पल्लू पर पड़ी गिरह को खोलकर काली मुर्गी का सदका दिया जाता। गोद में मुझे उठाए उठाए वो कभी ना थकते थे। मुझे पाँव फर्श पर धरने ना देते। मेरे पास इस कदर चौकन्ना बैठते कि गहरी सांस पर भी हड़बड़ा जाते। अम्मा हाथ में तस्बीह पकड़े कुछ बड़बड़ाती चली जाती। एक दिन अम्मा के सीने से लगा बुखार में फुनक रहा था। अम्मा फिर कुछ बड़बड़ाए चली जा रही थी। उस दिन समझ में आया कि अम्मा क्या पढ़ती हैं। हर दाने पर यह दुआ करती थी, या अल्लाह इसकी सारी तकलीफ़ें, सारे दुख मुझे दे दे। तस्बीह का आगाज़ भी इसी दुआ से करती और इख्तिताम भी। बचपन से जवानी तक मेरी हर तकलीफ़ पर वो इसी तरह बौखलाए फिरते। मैं उनकी कमज़ोरी था और मैंने बारहा इसका नाजायज़ फ़ायदा भी उठाया था। दोनों की बस एक ही ख्वाहिश थी कि मैं पढ़ लिख जाऊं। मैं एफ ही 4 बरस में कर पाया। इससे आगे पढ़ाने की ना उनमें सकत थी और ना ही मेरी नीयत। अब्बा रिटायर हो चुके थे। बुढ़ापा उनकी उम्र की दहलीज पर दस्तक दे चुका था। पेंशन में ज़िंदगी के वक्त को खींचना दुश्वार हो गया था, लेकिन मुझे नौकरी की कोई फिक्र नहीं थी। ज़्यादा वक्त चारपाई तोड़ते ही गुजारता। अपने लिए उकताहट का शिकार होता तो अपने जैसे लाउबाली दोस्तों के साथ वक्त गुजारने चला जाता। अब्बा ने मुलाजमत करने को कहा तो उनकी गोश गुजार कर दिया कि मैं इस मुल्क में तो काम करने वाला नहीं, बाहर जाकर लाखों की नौकरी करूंगा। बाहर के ख्वाब यूं तो हमेशा से देखे थे, पर इस इरादे को तक़वियत तब मिली जब एक रफ़ीक ने इस बात का यकीन दिलाया कि बाहर जाने का बंदोबस्त वो करवा देगा। मुझे बस रकम के लिए हाथ पैर मारने थे। घर आते ही मुद्दा बयान किया। वालिदैन की कुल मताए ज़िंदगी, कुछ मरले ज़मीन, 2 बकरियां, एक गाय और एक सुहराब साइकिल के सिवा कुछ न था। मैंने लगी लिपटी ना रखी और साथ ही ज़मीन बेचने का मुतालबा कर डाला। गहरी चुप के बाद साफ इनकार पर कानों पर भरोसा ही ना हुआ। इनकार पर मिन्नत समाजत से काम लिया, फिर कता कलामी को हथियार बनाया। बात ना करने पर भी वो मेरा ख्याल करने में कोई गफलत ना करते। अब्बा जाने से पहले मेरे तकिए के नीचे 20 का नोट रख कर जाते। अम्मा चारपाई के सरहाने लस्सी से भरा गिलास रखती, लस्सी भी वो जिस पर मक्खन तैर रहा होता। देसी घी के बलों वाले पराठे मेरे माथे के बलों को कम न कर पाते। सरसों के साग पर मक्खन का पेड़ा और साथ आम के अचार की भीनी खुशबू मन को खाने की तरफ मायल करती। जब भूख बहुत सताती तो नाराज़गी भूख से ख़त्म कर देता। न जाने अम्मा को कैसे खबर हो जाती। अम्मा दबे पाँव आती, बर्तन उठाते हुए अल्हम्दुलिल्लाह बुलंद आवाज़ में कहती और उल्टे पाँव लौट जाती। ये सिलसिला कुछ दिन चला, लेकिन दोनों ही ज़मीन फ़रोख्त न करने के फैसले पर कायम थे। घर में तबले जंग से पहले वाली खामोशी छाई रहती। जब खामोशी टूटती तो मैं आग के बगोले की तरह फटता। अदब, तमीज़, उम्र और रिश्ते के लिहाज किए बगैर उनसे नाराज़गी का इजहार करता। हर बार वो मुझे समझाते कि मैं इधर ही काम काज कर लूँ, पर मैं कहाँ किसी की सुनने वाला था। मैंने क़तः कलामी से लेकर भूख हड़ताल तक तमाम हरबे आजमाए, लेकिन कामयाबी मिलने को तैयार न थी। जब बुलंद आवाज़ से भी बात ना बनी तो एक ही वक्त के खाने को 3 बार गर्म करके लाने पर भी ना खाता। बहुत इसरार पर सालन से भरी प्लेट ज़मीन पर दे मारता। प्यार से मनाते तो उनका हाथ झटक देता। जुबान पर तलखियों की कड़वाहट हर वक्त मौजूद रहती। कमरे के दरवाजे को पटक कर बंद करता। आवाज़ की धमक से घर की दीवारों के साथ साथ अम्मा अब्बा के दिल भी लरज़ जाते। रोज़ रोज़ का लरज़ना
ابا کے دل کو بھایا نہ اور ابا روز و شب کی تکرار کے دوران چل بسے۔ کچھ دنوں میں نے بھی ابا کا غم منایا، مگر میں اپنے ارادے کا دھنی نکلا۔ مجھے لگا کہ اماں کو منانا اب زیادہ آسان ہوگا، کیونکہ ابا کا بہرحال کچھ خوف تھا۔ میں نے پھر وہی رٹ شروع کر دی، لیکن اماں میری بات ماننے سے انکاری تھی۔ ہر طریقہ آزمانے کے بعد بھی مجھے سب لا حاصل نظر آیا۔ میرے اندر کی حیوانیت میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ اکثر اماں کا ہاتھ گھسیٹ کر کمرے سے باہر دھکیل دیتا۔ ان کو میرا رویہ کتنا بھی ناگوار کیوں نہ گزرتا، وہ پلٹ کر میرے پاس لازمی آتی۔ میں جانتا تھا کہ میں ان کی زندگی کے لیے لازم ہوں۔ مجھے منائے کھلائے بغیر وہ کبھی چین نہ لے پائیں گی۔ اماں مجھے سمجھاتے سمجھاتے تھک گئی تھیں، پیار محبت کے سارے جتن کر ہاری تھیں۔ ہر بار اپنی ہی بدلحاظی کی متعین کردہ حد کو پار کرتا، بد زبانی سے اماں کو ادھموا کیے بغیر دم نہ لیتا۔ ان کا رونا مجھے بے وجہ کا ڈرامہ دکھائی دیتا۔ اکثر ان کے گوش گزار کرتا کہ آپ کے یہ ہیلے بہانے میرے کسی کام کے نہیں۔ ان کی بھرائی ہوئی آواز میں جو کرب تھا اس کو کبھی محسوس ہی نہ کیا۔ ان کی سانسوں کو بوجھل کرنے میں بھی کوئی کسر نہ اٹھا رکھتا۔ پھر میں نے آخری حکمت عملی کو آزمایا۔ ایک روز اماں سے تکرار کرتے کرتے ان کو کمرے سے باہر دھکیل کر دروازے کی چٹخنی لگا دی۔ اماں کمرے کی کھڑکی میں منت کرنے چلی آئیں۔ میں نے ان کے دوپٹے کو پنکھے میں پھندا بنا کر ڈالا تو اماں کی چیخوں کی گونج رب کے علاوہ سب نے سنی، لیکن میں ان کو تڑپانے کا کام پوری دل جمعی سے کرتا گیا۔ میز پر چڑھ کر پھندا گلے میں ڈالا تو اماں روتے ہوئے فریاد کرنے لگیں اور بولی کہ تم جو کہو گے میں مانوں گی۔ میں نے مقصد کی کامیابی کے بعد دروازہ کھولا تو اماں میرے پیروں میں آ گریں، بلک بلک کر بس یہ کہہ رہی تھی، تیری جان کے صدقے میں سب کچھ وار دوں گی۔ اماں اپنے ہاتھوں سے میرے پاؤں پکڑے زمین پر پڑی تھیں اور میں بڑی ڈھٹائی سے اکڑا کھڑا تھا۔ زمین کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بکا تو لگا جیسے زندگی کے دروازے اب مجھ پر کھل گئے ہیں۔ چند ماہ کے بعد باہر کے لیے اڑان بھرتی۔ دل میں خواب بھرے تھے اور عقل اس حقیقت سے انجان تھی کہ جو میرے ساتھ ہونے والا تھا، وقت مجھے بہت کچھ سکھانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ جن جذبات اور احساسات سے میں عاری تھا ان سے آگاہی میری منتظر تھی۔ جن رشتوں کو میں نے پیروں میں روندا تھا اس کی جدائی کا عذاب سہنا تھا۔ جس رزق کو میں زمین پر دے مارتا تھا اس کی قدر کرنا سیکھنی تھی۔ محنت کے لفظ سے شناسائی ابھی باقی تھی۔ زندگی کو ابھی بہت ہچکولے لینے تھے۔ میں تو ان آسانیوں کا عادی تھا جو مشکلوں سے چھان کر میرے والدین مجھے دے دیتے تھے۔ عذاب جاں کے لیے باہر جانا میرا ذاتی فیصلہ تھا۔ اماں کی زندگی میں تہلکہ مچانے کے بعد اپنی زندگی میں کوہرام اٹھنے کا آغاز ہو چکا تھا۔ اماں کو بلیک میل کر کے لائی ہوئی رقم چند دن بھی نہ چلی۔ یہ خیال تھا کہ نوکری ہاتھ باندھے کھڑی ہوگی، پر یہاں کوئی سیدھے منہ بات کرنے کو ہی روادار نہ تھا۔ بے سر و سامانی کا عالم تھا۔ ایک روز اپنی بے بسی پر زار و قطار رویا۔ بلک بلک کر رونے سے اماں کے آنسوں کی سچائی کا اندازہ ہوا تھا۔ لوگوں کی بے نیازی سے گزر جانے پر اماں کا پیار یاد آیا۔ سرد موسم کا آغاز ہو چلا تھا۔ سردی سے بچنے کے لیے 3 قمیصوں اور ایک پتلے سے سویٹر کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ سڑک کے کنارے جہاں نیند آتی وہاں سو جانے کی کوشش میں لگا رہتا، مگر سردی ایسی کہ ہڈیوں کے اندر تک گھسی چلی جاتی۔ ایسے میں گھر کی چھوٹی سی انگیٹھی کی تپش کا خیال دل کو سلگا کر رکھ دیتا۔ بھوک سے نڈھال ہو کر کوڑے دانوں میں کھانا تلاش کرتا، جسم کو گرم کرنے کے لیے میلوں دوڑتا، لوگوں کی اترن پہن کر جسم کی گرمائش کا کچھ سامان کرتا۔ اسی طرح کرتے کرتے ایک دن ایک نوکری مل تو گئی، پر مالک نے میرا پاسپورٹ اپنے قبضے میں رکھ لیا۔ شہزادہ کہلوانے والا، اپنے گھر کی سلطنت پر راج کرنے والا، اب بیت الخلاء صاف کرنے پر مامور تھا۔ رات کو سونے کے لیے ایک کنٹینر نما کمرے میں چند فٹ جگہ نصیب ہوئی۔ سرد اور سخت فرش پر لیٹتے ہی گرم بستر کی یاد بہت ستاتی۔ گرم لحاف میں دھنی روئی کی کمی کا احساس مجھے اور بھی سکڑ جانے پر مجبور کر دیتا۔ اماں کی یاد رہ رہ کر ستاتی۔ اس وقت احساس ہوا کہ میرے والدین نے کیسے مجھے ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھا تھا۔ جب احساس گناہ ہوا تو گستاخیوں کے انبار تھے اور میلوں کے فاصلے۔ جیسے ہی کچھ رقم ہاتھ آئی تو اماں کو فون کیا۔ اماں کو جب حال دل سنانا چاہا تو زبان ساکن ہو گئی۔ میں اماں سے خوش ہونے کا ڈرامہ کرتا اور اماں میرے ڈرامے پر خوشی کا ناٹک۔ اماں حال دل سے خوب واقف تھیں، مگر وہ مجھے شرمندہ ہوتا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ جب کبھی اماں سے یہ پوچھا کہ انہیں کچھ چاہیے تو بتائیں، تو ہمیشہ اس جملے کے بدلے میں دعائیں دیتی۔ ہر بار میں واری صدقے اور جگ جگ جینے کی دعا دے کر فون بند کر دیتی۔ وقت گزرتا گیا، حالات میں کچھ تبدیلی آئی تو ہر ہفتے اماں سے رابطہ کرتا۔ اماں ہر بار بس ایک سوال کرتی کہ تو کب آئے گا۔ ان کو ہر بار یہ تسلی دیتا کہ جیسے ہی پاسپورٹ واپس ملے گا میں آ جاؤں گا،
اور پھر کبھی نہ جاؤں گا۔ پاسپورٹ کا 3 برس سے پہلے ملنا ممکن نہیں تھا۔ جب بھی بات ہوتی تو دل کرتا کہ گڑ گڑاتے ہوئے اماں کے پیروں کو تھام کر معافی مانگ لوں، اسی طرح رو رو کر ہلکان ہو جاؤں جیسے اماں میرے پیروں میں پڑی تڑپتی تھی۔ لیکن اماں سے فاصلوں کی دوری بہت تھی۔ معافی مانگنے کی تمنا میں گھر واپس لوٹ جانے کی جلدی تھی۔ اماں سے ہر بار معافی تلافی کرتا تو ہر بار وہ آگے سے ہنس دیتی، ہنستے ہنستے بات کا رخ کسی اور طرف موڑ دیتی، پر میں پچھتاوے کے بھنور میں غوطے کھاتا رہتا۔ اس رات جب اماں سے بات ہوئی تو ان کی آواز میں بہت نقاہت تھی۔ فون پر مختصر بات کے بعد اماں خواب میں چلی آئیں۔ خواب کچھ یوں تھا: تنگ گلیاں، گلیوں میں تاریک گھر۔ اماں کے گھر کے پیچھے کھنڈر نما ایک مندر دکھائی دیا۔ گھر میں اماں بھی مندر کی طرح کھنڈر نظر آ رہی تھی۔ گھر میں کوئی ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ شام کا آخری پہر تھا۔ اماں دکھتے رکتے قدموں کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ دروازے سے اماں ڈوبتے سورج کو تکے جا رہی تھی۔ کھنڈر، مندر، اماں کا لاغر جسم اور سورج، مجھے سبھی ڈوبتے دکھائی دے رہے تھے۔ سورج کے ڈوبتے ہی گھر میں خوفناک تاریکی چھا گئی۔ میں خواب کے دوران ہی اماں اماں کہتا ہوا نیند سے اٹھ بیٹھا۔ ہڑبڑا کر فون کیا تو خبر ملی کہ اماں چند لمحے پہلے ہی چل بسی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں والدین کی سچے دل سے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔